هزار سبسکرائبر تھی گئے باقی دوست جتنے بھی سن دے پیو تامن کرے سو اتوارے سامنے رشید فریدی صاحب اتوار کو کرے لگا سی اے سی موزا رکھدم گلو والی دے نال قریب ہے خود تے اوتھے کے پروگرام میں سرائیکی پروگرام اج اساں الحمدللہ پہنچے ہیں اکمل کلندری صاحب کنے میں نو کر یاد میں نو کر نام دے وچ انہاں دی جا ہے الحمدللہ پروٹوکول ہے انہیں ساکو دعوت دیتی ہے اے موسیٰ بھائی محمد علی بھائی انہیں دے الحمدللہ ہزار سبسکرائبر تھی گئے باقی دوست جتنے بھی سن دے پیو تامن کرے سو اتوارے سامنے رشید فریدی صاحب اتوار کو اپنے فاندہ مظاہرہ دکھے سن او تو بعد اساں جیندے دیرے دے آئے بیٹھے ہی ٹائم اکمل کلندری ایسے میں والد صاحب رکھ ڈاما او تو بعد اے بھی تو اکو موسیقی سن گئے سن انشاءاللہ سارے دوستیں کو مزہ ہو سو اسادے پروگرام میں سن دے رہے سو انشاءاللہ ساری زندگی دے پروگرام میں کوئی غلطی کوتا ہی تھی ویتا ہوں دی مازرا چاہ سو اچھا بغیر تاخیر کرنے سے پروگرام شروع سرکی محفل سرکی چینل سرکی پروگرام دیسی محفل اسا جی ہوتا سامان ہے میں چاہ گئی چلو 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 دمال نہ سی دمال نہ جر دل کر ہاں کیونکہ ٹائم چھاٹیں گے اللہ وزدہ رکھے اللہ وزدہ رکھے بسم اللہ سنگھ چچو تھوڑا جا کلو سی ویڈیو پڑھتے تاکہ تھوڑا منہ آ گئی بس ٹھیک ہے ٹھیک ہے اوکے اوکے بھائیجان ٹی پی گولڈ سنگر ٹی پی گولڈ سنگر سرا کی محفل یہاں کی ماحول دیسی ماحول اللہ وزدہ سارے انشاء اللہ سارے دوست موسا بھائی سارے دوست محمد علی بھائی دوست اپنا سارے دوست اکمل کلندری صاحب ہائی مائی نوکر نہیں گل شیر ڈھولک نواز مرید حسین صاحب چاچا سارا کلندری سنگر صاحب انہیں دے والد صاحب سارے دوست انہیں نا کیا ہے سنگ انہیں نا عبدالرزاق عبدالرزاق صاحب سے ساتھ تو پہلے سے سارے دوست نے فرمایا ہے کہ تو سا جڑا گانا آکھے ٹی پی گوڑ دے وہ سنویں دے تو والوں تو بعد وال تو سان سان انشاءاللہ کٹھے ہیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ سی رنگ دے دن بھاوے کوئی ہووے کئی بار خطا نہیں کر سکدے بس دے رہو الویسن نال پلو چندے دل نال دعا نہیں کر سکدے ماشاءاللہ اس حق اتانی قیامت تئیں وہ بے دید حیا نہیں کر سکدے انہیں دا سے ٹی پی گولڈ تو نما گانا یوٹیوب تے چلدا پے جینا بندہ بندہ یار اور سارا یار نہیں یار سارے بھائی جانوں نے مہربانی کی تھی محمد علی بھائی موسا بھائی انہیں سا کو ٹائم بھی تھے انہیں دے چینل تے گانے کو سن سو شکر گزار ہو سی جناب مہربانی ہر مہینے کوئی گال نما میں بھی سنتا سہی میں کو جھڑن نہ دے میں کو جھڑتا سہی
رشید فریدی صاحب دا ٹی پی گولڈ تو آیا ہویا ماشاءاللہ ہم یوٹیوب تے چیک کر سکو بالکل اسا شکر گزار ہوں
چاچے مرید حسین نے مہربانی ساکو اپنی جاد تے دعوت دتی ہے مہربانی اکمل کلندری صاحب انہوں نے ساکو پروٹوکول دتے مہربانی کیتی ہے نے تشریف دینا سر دس لگے